तस्सीह इबारत कोर्स की ये दूसरी वीडियो है। अगर ये वीडियो आप पूरी देखते हैं और इसके मुताबिक आप अमल करते हैं तो 20 से 25% इबारत आपकी दुरुस्त हो सकती है, आपको इबारत पढ़नी आ जाएगी। लेकिन इससे पहले आप ये ज़हन में रखें, ये वीडियो सुनने से पहले आप लोगों को ये इंतज़ार होता है कि दूसरी वीडियो आए, फिर उससे अगली वीडियो आए, फिर उससे अगली वीडियो आए, हम देखें। बहुत से हमारे तलबा ये करते हैं कि एक वीडियो देखी, फिर उसके बाद फ़ौरन दूसरी वीडियो देखी, फिर उसके बाद तीसरी वीडियो देखी, चौथी वीडियो देखी, ऐसे वीडियो पर वीडियो देखते चले जाते हैं। इस तरह अगर आप देखते रहेंगे आपकी इबारत दुरुस्त नहीं होगी। उसका एक तरीक़ाकार होता है और वो ये है कि जब आपने इबारत एक वीडियो देखनी है तो आपने उस पर अमल भी करना है और उसके मुताबिक आपने इबारत, जो तरीका आपको बताया गया है ना, उस तरीके के मुताबिक आपने इबारत पढ़नी है। अपनी तरफ से अगर मज़ीद किसी चीज़ में ढूंढने की कोशिश करेंगे, पढ़ने की कोशिश करेंगे जिन चीज़ों का आपको इल्म नहीं है, तो वहाँ पर आप फंस जाएंगे और हो सकता है आप हौसला हारें, शिकस्त, हिम्मत हार जाएं और कहेंगे जी हमसे तो इबारत दुरुस्त नहीं होती। तो एक चीज़ आपने ये जहन में रखनी है कि सिर्फ वीडियो पर वीडियो नहीं देखनी, बल्कि उसके मुताबिक आपने अमल भी करना है। इस तरह कभी आपकी इबारत दुरुस्त नहीं होगी। दूसरी आपने ये बात जहन में रखनी है कि आपने जो वीडियो देखी है उस देखने के बाद आपने अपनी इबारत किसी को सुनानी भी है। ख़ास तौर पर जो इबारत मैं आपको बता रहा हूँ, पहले आप वो इबारत किसी को सुनाएं, फिर उसके बाद आप जो है वो दूसरी किसी भी सफ़े से, किसी भी किताब से, आप किसी भी दर्जे के तालिब इल्म हैं तो किसी भी किताब से आप इबारत, जैसे मैं आपको तरीका बता रहा हूँ उस तरीके के मुताबिक आपने दूसरे को सुनानी है इबारत। जब तक सुनाएंगे नहीं आपकी इबारत दुरुस्त नहीं होगी। और उसको सुनानी है जिसको इबारत आती हो, जो आपकी गलतियाँ निकाल सके, जिसको इबारत में महारत हासिल हो। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस कोर्स के इख्तिताम पर मेरा व्हाट्सएप पर एक इंशाअल्लाह मज़ीद कोर्स होगा इसी इबारत के हवाले से। उसमें मैं आपसे इबारत सुनूंगा, हर एक तालिब इल्म से इबारत सुनूंगा। सुनने के बाद जो है फिर मैं उनको गलतियां बताऊंगा कि आपने कहाँ गलती की है, और फिर आपको नंबर भी दूंगा, बताऊंगा कि इतने फ़ीसद आपकी इबारत दुरुस्त हो गई है, और आपको पता चलेगा कि हाँ मेरी इतनी फ़ीसद इबारत दुरुस्त हो गई है, इतने फ़ीसद इबारत अभी मज़ीद रहती है, क्या क्या खामी रहती है, वो सारी खामी मैं आपको बताऊँगा। उस कोर्स को करने के बाद जो व्हाट्सएप पे कोर्स होगा, फिर इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप देखेंगे कि आपको किस तरह फर इबारत आती है। तो ये दो चीज़ें आपने जहन में रखनी है। एक तो ये कि वीडियो पर वीडियो नहीं देखते चले जाना, देखना भी है वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इबारत तब दुरुस्त होगी जब आप उसके मुताबिक हर वीडियो के बाद आपने उस पर अमल करना है और किसी न किसी को आपने अपनी इबारत ज़रूर सुनानी है। और तीसरी बात यह है कि आपने स्टेप बाय स्टेप अपनी इबारत दुरुस्त करनी है, यकदम आपकी इबारत दुरुस्त नहीं होगी। तो इस वजह से मैं दो चीज़ें आज आपको ऐसी बताने जा रहा हूँ कि उनमें से आज आपने एक चीज़ जहन में बिठानी है, दो चीज़ों में से एक चीज़, तो उससे आपकी जो इबारत है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगी। 20 से 25% आपकी इबारत दुरुस्त हो जाएगी अगर आपने दो चीज़ें याद कर लीं, जहन में महफूज कर लीं। पहली चीज़ ये है कि आपने देखना है कि कौन सा लफ्ज़ मबनी है, कौन सा लफ्ज़ मोरब है। मोरब मबनी को जब तक आप नहीं देखेंगे तो आपको इब्तिदा में, स्टार्टिंग में आपकी इबारत दुरुस्त नहीं होगी। जो मोरब है अभी उसको आप छोड़ दें। दो किस्म के लफ्ज़ हैं, एक किस्म मोरब की है, दूसरी मबनी की है। पूरी नहव के अंदर जितने भी अल्फाज होते हैं उनकी दो ही किस्में हैं, या वो मोरब होंगे या मबनी होंगे। मोरब वो लफ्ज़ होता है जिसके आखिरी हर्फ की हरकत बदलती है, जैसे अल्लाह है, कुल हुवल्लाहु, उसमें अल्लाह के आखिरी हर्फ हा पर पेश है। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पर अल्लाह के आखिरी हर्फ हा पर ज़ेर है। फदउल्लाह, इसमें अल्लाह के आखिरी हर्फ पर ज़बर है, किसी जगह ज़ेर आ रही, किसी जगह ज़बर है, किसी जगह पेश है, तो हरकत एराब चेंज हो रहा है, इसको बोलते हैं मोरब। और जिसका एराब चेंज नहीं हो उसको मबनी कहते हैं। आप अगर उला तक के तालिब इल्म हैं तो आपको ये चीज़ें मालूम होंगी। तो जो मबनी है, सबसे पहले आपने उस मबनी को जहन में रखना है। मबनी को याद कर लेने से ही आपकी 20 से 25% इबारत दुरुस्त हो जाएगी।
مبنی کتنی چیزیں ہیں جی؟ سارے جتنے بھی حروف ہیں، جیسا کہ پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا، وہ سارے حروف آپ نے سامنے رکھنے ہیں اور اس کا ترجمہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو ابھی دیکھیے میں آپ کو عبارت بھی پڑھواؤں گا اور پھر اس کے بعد اس کا ترجمہ بھی بتاؤں گا۔ اس سے آپ کو 20 سے 25% جو الفاظ ہیں ان کا ترجمہ بھی آ جائے گا، پڑھنے کا طریقہ بھی آ جائے گا۔ تو جو مبنی ہے سب سے پہلے اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ اس کی آخری حرف کی حرکت تبدیل ہوتی نہیں ہے، سیم پڑھا جاتا ہے، بار بار وہ لفظ آتے ہیں نا تو سیم پڑھے جاتے ہیں، ان میں تبدیلی ہوتی نہیں ہے، لہذا وہ سب سے پہلے آپ کے لیے آسان ہے، وہ یاد کریں۔ نمبر 1 حروف عاملہ۔ حروف عاملہ کی پھر 2 قسمیں ہیں، اسم میں عمل، حروف اسم میں عمل کرنے والے اور فعل مضارع میں عمل کرنے والے۔ فعل مضارع میں جو عمل کرنے والے ہیں ان کی پھر 2 قسمیں، حروف ناصبہ، حروف جازمہ۔ حروف ناصبہ آپ کو معلوم ہوں گے، ان، لن، کئی، اذن، ان کا ترجمہ آپ کو آنا چاہیے۔ آپ کو سائڈ پہ اسکرین شاٹ بھی نظر آ رہا ہوگا تو اس میں آپ دیکھ لیں گے اس کا ترجمہ کیا ہے۔ اور اسی طرح حروف جازمہ، ان کا بھی ترجمہ آنا چاہیے، لم، لما، لام امر، لائے نہیں، ان شرطیہ، ان کا بھی ترجمہ آپ کو آنا چاہیے اور اس کو پڑھنا کیسے یہ بھی پتہ ہونا چاہیے۔ اچھا، پھر جو دوسرے حروف ہیں، حروف عاملہ کی جو دوسری قسم اسم میں عمل کرنے والے، تو ان کی جو ہے وہ بھی 5 قسمیں ہیں۔ حروف جارہ ہیں، با، تا، کاف، لام، واو، منظوم، خلا، رب، حاشا، من، ادا، فی، ان، الا، حتی، الہ، ان کو کیسے پڑھنا ہے، ان میں سے ہر لفظ کا ترجمہ کیا ہے یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اس سے آپ کو عبارت کا ترجمہ کرنا بھی آ جائے گا۔ اب آگے چلتے ہیں مزید۔ حروف مشبہ بالفعل 6 ہیں، ان، انک، ان، لاکن، لیت، لعل، ان کا ترجمہ بھی آپ کو آنا چاہیے، تو ان کا ترجمہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اسی طرح حروف ندا ہیں، سب کا ترجمہ اے ہوتا ہے، یا، ایا، حیا، ای، حمزہ مفتوحہ، سب کا ترجمہ اے ہے، تو ان کا بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ ان کو بھی آپ سیم ایسے ہی پڑھنا ہے، بار بار بھی آ جائیں، آتے بھی ہیں تو ان کو ایسے ہی پڑھنا ہوتا ہے، ان میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ ما وللمشبہتان بلیسا، وہ بھی ایسے ہی پڑھنے ہوتے ہیں۔ اسی طرح جیسے اور لائن آف جنس، اس کو بھی ایسے پڑھنا ہوتا ہے، لا ہی پڑھنا ہوتا ہے، وہ لا ہی ہوتا ہے۔ اب میں آگے بتاؤں گا کہ لا کتنی طرح کے ہوتے ہیں، ما کتنی طرح کے ہوتے ہیں، کیسے پتہ چلے گا یہاں پر کون سا ما ہے، یہاں پر کون سا لا ہے۔ اور پھر آپ نے حروف غیر عاملہ بھی یاد رکھنے ہیں، ان کا ترجمہ بھی یاد رکھنے ہیں۔ تو میں اب عبارت کی طرف جاتا ہوں، ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، تو اب دیکھیے گا یہ پیج 2 پیج ہیں میرے سامنے، ان 2 پیج میں 300 کے قریب الفاظ ہیں، تو 300 کے قریب الفاظ ہیں۔ دیکھتے ہیں یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، تو اگر یہ چیزیں آپ کے ذہن نشین ہیں، آپ کو پتہ ہے ان چیزوں کا اور ترجمہ بھی معلوم ہے، تو 20 سے 25% عبارت آپ کی درست ہو گئی، ترجمہ بھی آپ کو آ گیا۔ آگے میں پھر بتاؤں گا کہ اسم کا ترجمہ کیسے کرنا، فعل کا ترجمہ کیسے کرنا، فعل ماضی کا کیسے پتہ چلے گا، مضارع کا کیسے پتہ چلے گا، امر کا کیسے پتہ چلے گا، اسم فاعل کا، اسم مفعول کا، یہ ساری چیزیں میں آگے چل کر آپ کو بتاؤں گا۔ چلیے دیکھیں جی، میں نے نشان لگائے ہوئے ہیں، آپ کو بلو نشان نظر آ رہا ہوگا۔ تو اس میں پہلا لفظ ہے ولا، یہ کئی دفعہ آیا ہوا ہے، اس کو آپ نے ولا پڑھنا ہے، اور اس کا ترجمہ ہوتا ہے اور نہیں، وا کا معنی اور، لا کا معنی نہیں۔ آگے ہے من، اس کا معنی ہوتا ہے سے، پھر ولا آ گیا، پھر من سے، ولا پھر آ گیا، اور ولا پھر آ گیا الا، الا حرف استثناء ہے، اس کا معنی ہے مگر، پھر ان آ گیا، ان ناصبہ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے یہ کہ۔ اب یہاں پر ان کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ ان کے بعد جب یا ہو تو اس کو ان نہیں پڑھیں گے، این پڑھیں گے، تو یہ ذہن میں رکھنا ہے، اس کو آپ نے ان کے بعد یا ہے تو اس کو آپ نے پڑھنا ہے این، الا این، بس اتنا پڑھنا آپ کو آ گیا۔ دیکھیں تھوڑا تھوڑا آپ پڑھنا سیکھیں۔ آگے ولا پھر آ گیا، اس کو ولا ہی پڑھنا ہے۔ اب یہ جو بأسا ہے، لا کے بعد بأسا، ہر جگہ بأسا ہی پڑھا جائے گا۔ کچھ الفاظ ایسے ہیں جو ہر جگہ اسم ہیں اور ہر جگہ ایک جیسے ہی پڑھے جاتے ہیں، ان میں کوئی تقریباً کوئی فرق نہیں ہوتا، تو بھئی بأسا ہر جگہ آپ نے بأسا ہی پڑھنا ہے۔ آگے ان کے بعد یا ہے تو پھر اس کو کیا پڑھنا ہوگا، آپ کے ذہن میں ہوگا این پڑھنا ہے، این۔ پھر اس کے بعد فی ہے، اس کو فی پڑھنا ہے، این کا معنی یہ کہ ہوتا ہے، فی معنی میں ہو گیا، پھر ولا آ گیا، پھر من آ گیا، پھر آ گیا وَكُلَّ مَا، اس کو بھی آپ نے ہر جگہ کُلَّ مَا ہی پڑھنا ہوتا ہے، وَكُلَّ مَا۔ آگے او ہے، کُلَّ مَا کا معنی ہوتا ہے جب بھی، آگے او ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے یا، فَإِذَا،
فا کا معنی ہوتا ہے تو، اذا کا معنی جب. تو بھئی یہ بار بار لفظ استعمال ہوتا ہے تو اس کا معنی بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو اس کو پڑھنا کیسے یہ بھی پتہ ہونا چاہیے. فَإِذَا آگے پھر فَإِذَا آ گیا، ثُمَّ آ گیا، ثُمَّ کا معنی ہوتا ہے پھر، آگے پھر من آ گیا، ثُمَّ پھر آ گیا، ان آ گیا نا، ان. تو ان کے بعد بھی دیکھیں یا ہے تو اس کو بھی این پڑھنا ہے. ان کا معنی ہوتا ہے سے. اب آگے دیکھیں دو میم اور الف ہے، اس کو جہاں پر دو میم الف آ جائے گا نا تو اس کو آپ نے ہر جگہ مما پڑھنا ہے. دو میم الف آ گیا تو اس کو مما پڑھنا ہے. من اور یہ اصل میں من اور ما تھا، ملا کر ادغام کر دیا، مما ہو گیا. تو یہ پڑھنا بھی آپ کو آ گیا. ایسے ہی آگے ہے وقد. مما کا معنی ہوتا ہے اس میں سے جو، قرآن میں ہے نا وہ مما رزقناہم ينفقون، مما اس میں سے جو، اس کا ترجمہ ہوتا ہے. وقد و اور قد معنی تحقیق. قد کا معنی کبھی بھی ہوتا ہے، ماضی سے پہلے آئے تو معنی ہوتا ہے تحقیق، مضارع سے پہلے آئے تو معنی ہوتا ہے کبھی. تو بھئی وقد یہ بھی آپ کو پڑھنا آگے، یہ ہر جگہ وقد ہی پڑھا جائے گا، حرف توقع ہے. آگے ہے قبلہ. تو قبلہ بھی ہر جگہ اکثر قبلہ ہی پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بار بار یہ لفظ آتا ہے، اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، یہ الفاظ بار بار آتے ہیں. قبلہ. آگے ہے ذالکہ. قبلہ ظرف زمان ہے، ذالکہ اس میں اشارہ ہے. ذالکہ کو ہر جگہ آپ نے ذالکہ ہی پڑھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی آپ کو پڑھنا آ گیا. آگے ہے من. اب من کے بعد واو آ جائے تو اس کو آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ میوں میوں پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، میم واو کے ساتھ شد لگا کے ادغام کر کے میوں پڑھنا ہے. من کے ساتھ واو آ گیا نا، من حرف شرط ہے. من کا معنی ہوتا ہے سے، فی کا معنی میں. آگے آ گیا فی ما. فی کے ساتھ ما لگ گیا نا، فی ما. اس کا ترجمہ ہوتا ہے اس میں جو، اس میں جو. علا آ گیا، علا آگے کلما، پھر آ گیا بہی آ گیا. علا کا معنی پر ہوتا ہے، بہی معنی اس کے ساتھ. ان پھر آ گیا، ان کا معنی ہوتا ہے اگر. ثم اس کا معنی پھر ہوتا ہے. عندہ جو ہے پیچھے حرف جر نہ ہو تو یہ عندہ ہی ہر جگہ پڑھا جاتا ہے، یہ ذہن میں رکھیں. آگے ہو کبھی ہو پڑھتے ہیں، کبھی ہی پڑھتے ہیں. اگر ہو سے پہلے زبر ہو پیش ہو تو ہو پڑھتے ہیں، اور اگر زیر ہو تو ہی پڑھتے ہیں. ہی ہا کھڑا زیر ہی. او کا معنی ہوتا ہے عندہ کا. ہو کا معنی آپ کو بتا دوں کہ یہ لفظ بار بار استعمال ہوتا ہے. اسی طرح قبلہ کا لفظ بھی بار بار استعمال ہوتا ہے. قبلہ معنی ہوتا ہے پہلے. ذالکہ اس کا معنی ہوتا ہے وہ بھی ہوتا ہے، اس بھی ہوتا ہے. یہاں پر جو پہلے کے ساتھ اس کا سر ترجمہ بیٹھے گا، اس سے پہلے، وہ سے پہلے یہ صحیح ترجمہ نہیں بیٹھ رہا، اس سے پہلے یہ صحیح ترجمہ بیٹھ رہا ہے، تو آپ نے اس ترجمہ کرنا ہے. تو آگے ہے کلما، پھر آ گیا ان. اگر اندہو کے میں بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ جو ہو آتا ہے نا یہ بار بار ضمیریں آتی ہیں. ہو کا معنی ہوتا ہے اس کا، اس کی، اس کے. تو آئندہ معنی پاس ہوتا ہے. تو اس کا ترجمہ تو آپ ذہن میں رکھ لیں کیونکہ یہ لفظ بار بار استعمال ہوتے ہیں. تو آئندہ کا معنی ہے اس کے پاس. او کا معنی پھر ہوتا ہے یا. اس کو آپ نے او ہی پڑھنا. حیثو ہر جگہ آپ حیثو پڑھیں گے، یہ بھی بار بار لفظ استعمال ہوتا ہے. اس کو آپ نے پڑھنا ہے جہاں، اس کا ترجمہ ہوتا ہے جہاں. اور اسی طرح ولیسا، لیسا بھی بار بار، اور لیسا ہر جگہ لیسا ہی پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، اس کو ایسے ہی پڑھیں گے. لیسا اس کا معنی ہوتا ہے نہیں ہے. علا پر. ثم الا، ثم معنی پھر، الا معنی طرف، تک، طرف، دونوں معنی ہوتا ہے. علیہ اس پر. علا معنی پر ہو گیا، ہی معنی اس پر. پھر آگے علا ہو گیا، پھر علیہ آ گیا. تعالی، دیکھو یہ لفظ بھی ہر جگہ اللہ کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. اس کو بھی آپ نے سیم ایسے ہی پڑھنا. تعالی اللہ کے ساتھ جب آتا ہے یا ضمیر کے ساتھ، اکثر جہاں پر بھی آتا ہے نا آپ نے اس کو تعالی ہی پڑھنا ہے. تعالی تو یہ بھی سیم لفظ ہے. ثم علی فاذا الی بین، یہ بین بھی ہر جگہ بین ہی پڑھتے ہیں تقریباً. کوئی شاذ و نادر کوئی پیچھے حرف جر آ جائے وہ الگ بات ہے، اس وقت زیر پڑھیں گے. حرف جر آ جائے تو زیر پڑھیں گے. باقی ہر جگہ آپ نے بین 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 پڑھنا ہے. بین معنی ہوتا ہے درمیان، یہ بھی ذہن میں رکھیں نا. حتی کا معنی ہوتا ہے یہاں تک کہ، یہ بھی ہر جگہ آپ نے ایسے پڑھنا. علیہا اس کا معنی ہوتا ہے اس پر، اس کو ایسے پڑھنا. کما یہ لفظ بھی آتا ہے، کما کا لفظ بہت آتا ہے. کما جیسا کہ، اس کا ترجمہ ہے. علی وہذا اور یہ، ہذا معنی ہوتا ہے یہ. ٹھیک ہے. ثم معنی پھر، کلما پھر آ گیا.
कुल्लमा जब भी, आगे लहू उस के लिए, ला मन के लिए, हु मन उसके लिए, फ़ाइदा तो जब, काना, काना फाल नाक्सा में से पिछली वीडियो में मैंने आपको बता दिया था, तो काना का भी आपको पता होगा। तो काना का माना होता है हो, क़ब्ला फिर आ गया क़ब्ला माना पहले, इला आ गया फ़ीहा, फ़ीहा आ गया उसमें, इला तरफ, फ़ाइदा तो जब, इला फिर आ गया बिहा उसके साथ, हत्ता माना यहाँ तक के, सुम्मा फिर, इला फिर तरफ आ गया बिहा उसके साथ, फ़ाइदा तो जब, मिन से, सुम्मा फिर, क़ब्ला पहले, फ़ीहा उसमें। देखें जी, ये जो मैंने इबारत आपके सामने पढ़ी है, बाकी जो अल्फाज रहते हैं ना, ये लफ्ज़ तो आपको आ गए होंगे समझ। अब मैंने जो छोड़ दिया ना लफ्ज़, आहिस्ता आहिस्ता उसको भी हम समझेंगे। तो ये 3-4 वीडियो में, मेरे ख्याल में 3-4 वीडियो में ये सारे अल्फाज हम क्लियर कर देंगे। तो 3-4 वीडियो के बाद जो है ना, वो आप देखेंगे कि ये इबारत आपको पढ़नी आ गई है, ख़ुद ब खुद पढ़ते चले जाएंगे जो ये इबारत आपने कैसे पढ़नी है। तो ये तकरीबन 300 के करीब अल्फाज थे, उनमें से ये जो अल्फाज हमने सेलेक्ट किए हैं ना, तो वो तकरीबन 90 के करीब हैं, और ये तकरीबन 20 से 25% बनते हैं अल्फाज। तो अगर इन अल्फाज को आपने याद कर लिया ना, जो मैंने आपको बता दिए, इनका तर्जमा भी आप याद कर लें, तो यकीन मानिए आपने 20 से 25% इबारत दुरुस्त कर ली है, और आपने 20 से 25% तर्जमा भी दुरुस्त कर लिया इबारत का। तो इतना आपको आ गया। बाकी जो अल्फाज रहते हैं तो देख लीजिएगा, हम अगली वीडियो के अंदर बाकी अल्फाज क्लियर करेंगे। यकदम सारे अल्फाज हमने क्लियर नहीं करने, क्योंकि इस तरह आपका जहन उलझ जाएगा। आपका जहन किस तरह, एक लफ्ज़ बार बार आता है ना, तो वो जहन में बैठ जाता है, लेकिन जहन जब कई लफ्ज़ों की तरफ जाएगा तो वो आपका उलझ जाएगा, तो कोई चीज़ भी आपको समझ में नहीं आएगी। तो आपने स्टेप बाय स्टेप, आहिस्ता आहिस्ता करके, थोड़ा थोड़ा करके अपनी इबारत को दुरुस्त करना है। तो आपने हमारे साथ जो है वो वाबस्ता रहना है, वीडियो को देखते रहना है, और आपने जो मैंने आपको बताया है उसके मुताबिक किसी न किसी को अपनी इबारत ज़रूर सुनानी है। नहीं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ रमज़ान शरीफ के बाद फिर आप मुझे इबारत सुनाइएगा, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं उसमें जो गलतियाँ होंगी वो आपको बताऊँगा। पहले आप इबारत ये देख लें वीडियोस, अभी नहीं आप भेजिएगा, क्योंकि अभी टाइम नहीं, आपको पता है रमज़ान शरीफ का मौका है। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सबको इल्म नाफ़े अता फ़रमाए, मुझे भी इल्म नाफ़े अता फ़रमाए, और आपके इल्म में, अमल में बरकतें अता फ़रमाए, और दीन की सरबुलंदी के लिए हमें इल्म दीन हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।